غریب طبقہ یہ آئی نس ٹھ میٹر یہ بمبر گمت پہری یپہ ونان گرایا سا چھو مکان ہسا تلو گسو کت لکٹ لکٹ بچہ اس زینان کھیوان اچھ زنان مہنی مزور کر ادھ گھر پکان کت انو ون پاور والن تو دمو زین زی سود ساد یہ بروس تار تھے اس تلین پرین میٹر تس تین وری وری مگر میٹر میٹر لاگن یوتا گزار یوتا گزار کی لکٹ لکٹ بچن پرن بمبر گئی پہرے بنا تم سات کیا ووکھ نم کیا بنا تم سات رٹ پنچا پنچا شیٹ شیٹ ساس دوبک بنو سا آج ونان وٹو سا گسو کت شام کھان مگر سو وی انصاف کریب مسلس مکان مہربانی کرتے مطلب میٹر مت لگ تو کی